ہاتھ پاؤں بھی بتاتے ہیں کہ مزدور ہوں میں، اور ملبوس بھی کہتا ہے کہ مجبور ہوں میں۔ فخر کرتا ہوں کہ کھاتا ہوں فقط رزق کے حلال، اپنی صفت کلندر پہ مغرور ہوں میں۔ سال سارا میرا کٹ جاتا ہے گمنامی میں، بس یکم مئی کو یہ لگتا ہے کہ مشہور ہوں میں۔ اپنے بچوں کو بچا نہیں سکتا فاقوں سے، ان کو تعلیم دلانے سے معذور ہوں میں۔ پیٹ بھر دیتا ہے حاکم میرا تقریروں سے، ان کی اس تسلی پہ تو رنجور ہوں میں۔ یوم مزدور ہے، چھٹی ہے، میرا فاقہ ہے، پھر بھی یہ دن تو مناؤں گا کہ مزدور ہوں میں۔ باخبر باشعور پاکستان۔